نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صفحہ نمبر 62. اکل و شرب. اکل کس کو کہتے ہیں؟ یہ عین والا عقل نہیں ہے بلکہ اکل ہے. اکل و شرب, شرب میں نا پینا, یعنی ایٹنگ اینڈ ڈرنکنگ, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانے پینے میں طریقہ کار. اکل و شرب میں سنت نبوی یہ تھی کہ جو کھانا موجود ہوتا اسی پر اکتفا کرتے. کیا معنی اس کا؟ جو کھانا موجود ہوتا اسی کو کافی سمجھتے. کیا مطلب؟ اور کی ڈیمانڈ نہیں کرتے تھے. جیسے اگر ہمیں کھانا مل جائے تو ہم پوچھتے ہیں سیلڈ نہیں بنایا, سیلڈ ہو تو کہتے ہیں چٹنی نہیں بنائی, رائتا بھی نہیں ہے, میٹھا نہیں رکھا. یہ چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت میں یا آپ کی سنت میں نہیں تھی. جو ہوتا اسی پر اکتفا کرتے, نہ موجود کو رد کرتے نہ غیر موجود کے لیے اہتمام فرماتے. طیبات میں سے, یعنی پاکیزہ چیزوں میں سے جو کچھ بھی پیش کر دیا جاتا تناول کر لیتے. اس کا کیا معنی ہے؟ یعنی آپ کھانے کے معاملے میں, اور پھر میں ایک اور لفظ بولوں گی فسی, تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہے کیونکہ آپ کے لیے ایسے لفظ زیب نہیں دیتے, لیکن ہماری عادات یا ہمارے انداز میں عموماً کیا ہے, ہم عام طور پر کیا کرتے ہیں کہ یہ نہیں کھا سکتے, یہ پسند نہیں, اس کو دل نہیں چاہتا, یہ اچھا نہیں لگتا. ہمارے بہت سے مشکلات عام طور پر کیا ہیں, بہت سے ہیلتھ پرابلم بھی کس وجہ سے ہیں کہ ہمارے ایٹنگ ہیبٹس جو ہیں وہ درست نہیں ہیں. تو آپ کے سامنے جو بھی اچھی چیز پیش کی جاتی آپ اس کو تناول کر لیتے یعنی کھا لیتے, الا یہ کہ طبیعت کراہت کرتی تو ہاتھ اٹھا لیتے, یعنی جب چکھتے اور اگر ذائقہ پسند نہیں آتا تو پھر ہاتھ اٹھا لیتے, مگر نہ تو اس کی مذمت کرتے نہ اسے حرام قرار دیتے. جو چیز آپ کو پسند نہ آتی آپ اس کے بارے میں ناگواری کا اظہار نہیں کرتے تھے, کیونکہ آپ کی ناگواری کیا بن جاتی؟ شریعت بن جاتی, دوسروں کے لیے بھی وہ چیز پھر ناگوار ہو جاتی. جو مرغوب ہوا کھا لیا, ورنہ خاموشی کے ساتھ چھوڑ دیا, اور کھانے میں نقص بھی نہیں. جیسا کہ گوہ کے معاملے میں ہوا. گوہ کیا ہوتی؟ کائنڈ آف لیزرڈ یا چھوٹا الیگیٹر, یعنی اس گروپ میں سے ہے. گوہ کے معاملے میں ہوا کہ اسے کبھی کھایا نہ تھا اس لیے تناول کرنے سے اجتناب کیا, لیکن امت پر حرام نہ کیا, بلکہ خود آپ کے دسترخوان میں لوگوں نے اسے کھایا اور آپ دیکھتے رہے. یہ حضرت خالد بن ولید کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے آپ کے سامنے کھایا. بارہا ایسا ہوا کہ گھر میں بالکل کھانا نہ رہا, مگر آپ نے نہ تو کسی سے مانگا نہ شکایت کی. یعنی اگر کھانا نہ تھا تو دونوں چیزیں نہیں, نمبر ایک کسی اور سے مانگا نہیں, سوال سے پرہیز کیا, اور نمبر دو شکوا نہیں کیا. یہی اصل صبر ہوتا ہے. بعض لوگ جہاں بیٹھتے ہیں عموماً جو کچھ ان کے پاس نہیں اس کے بارے میں رونا روتے رہتے ہیں, خرچہ پورا نہیں ہوتا, اس چیز کے لیے پیسے نہیں, یہ چیز گھر میں نہیں, یہ تو کبھی ہم نے کھایا ہی نہیں, وہ تو کبھی چکھا ہی نہیں, وہ تو کبھی ملا ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند اخلاق میں ایسی کوئی بھی چیز نہ تھی, کوئی شکوا شکایت نہیں. بسا اوقات بھوک کی شدت سے پیٹ پر پتھر تک باندھ لیے, تین تین دن بغیر غذا کے بھوکے رہے, مگر اف تک نہ کی, اف بھی نہ کی. ہم اپنے آپ کو دیکھیں, آپ کی امت, تھوڑی دیر اگر کھانے میں دیر ہو جائے ہمارا اخلاق کہاں جاتا ہے, ہم کہاں کھڑے ہوتے ہیں؟ یا مرضی کے خلاف گھر میں پکا ہو تو کیسا ری ایکشن ہوتا ہے؟ سفر میں کھانا عموماً زمین پر رکھا جاتا, خدا کے اس وسیع فرش سے دسترخوان کا کام لیتے, یعنی بعض اوقات ڈائریکٹ کھانا زمین کے اوپر ہوتا بغیر کسی کپڑے, سفرے, کسی شیٹ کے. پانی ہمیشہ بیٹھ کر پیتے, لیکن کھڑے کھڑے پینا بھی ثابت ہے. ایک مرتبہ چاہے زمزم پر تشریف لائے, لوگ پانی پی رہے تھے, آپ نے بھی طلب فرمایا, ڈول بڑھا دیا گیا اور آپ نے بے تکلفی سے کھڑے کھڑے ہی پانی پی لیا. یہیں سے پھر عام طور پر زمزم کے کھڑے ہو کر پینے کا طریقہ اختیار کیا گیا.
لیکن یاد رکھیے کہ زمزم کے بارے میں بھی کوئی حکم نہیں ہے کہ کھڑے ہو کر ہی پیا جائے، اگر کوئی بیٹھ کر بھی پیتا ہے تو ٹھیک ہے، اور بیٹھے ہوئے ہوں تو تکلفاً اٹھ کے کھڑے ہونا اور قبلے کی طرف منہ کرنا اس کی ضرورت نہیں، الا یہ کہ آپ وہاں پر موجود ہوں، چاہے زمزم پر، وہ تو ویسے ہی بند کر دیا گیا عوام کے لیے. ایک سانس میں پانی پینے یا برتن کے اندر سانس لینے سے منع کیا ہے. کس چیز سے منع کیا گیا؟ ایک سانس میں پانی پینے سے، ایک گلاس ایک ہی سانس میں پی لیا جائے یا پھر برتن کے اندر ہی سانس لیا جائے، یعنی ساتھ پی، جیسے عام طور پہ بچے کرتے ہیں نا کہ ساتھ پیتے بھی رہتے ہیں اور ساتھ سانس بھی لیتے رہتے ہیں. فرمایا پانی پیو تو چوس کر پیو. چوس کر پینے کا مطلب ایسے کہ جیسے ٹافی چوستے ہیں نا آپ، کیسے چوستے ہیں؟ یعنی بیک وقت آپ کی زبان اور اوپر کا جو پیلٹ یا اوپر کا تالو ہے وہ دونوں ہی ٹیسٹ لے رہے ہوتے ہیں. یعنی جب پانی پیئیں تو نگلنے کی کوشش نہ کریں، غٹ غٹ کر کے نہ پیئیں، بلکہ منہ میں تھوڑا تھوڑا کر کے لیں اور پھر اس کا ٹیسٹ محسوس کریں. فرمایا پانی پیتے ہوئے برتن میں سانس مت لو، کیونکہ سانس جو باہر آتا ہے جسم سے وہ گندا سانس ہوتا ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ، اور پانی میں مل کے پھر وہ صحت کے لیے اس کو مضر کر دیتی ہے. لیکن ہم تو سافٹ ڈرنک کے نام سے بہت سی گیسز ویسی پانی میں ڈال کے پیتے ہیں، اچھے بھلے پانی کو بھی گدلا کرتے ہیں. بلکہ پیالہ ہٹا کر سانس لو. صحیح مسلم میں ہے کہ جب پانی پیتے تو پیالہ ہٹا کر تین مرتبہ سانس لیتے، یعنی ایک دفعہ پیتے برتن ہٹا دیتے پھر پیتے، برتن ہٹا دیتے پھر پیتے اور برتن ہٹا دیتے، اور فرماتے اس طرح پینا زیادہ خوشگوار اور مفید ہے، یعنی صحت کے اعتبار سے بھی. ترمذی میں ہے کہ فرمایا ایک سانس میں گٹ گٹ پانی نہ پیو بلکہ دو اور تین دفعہ کر کے پیو. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ تین نہ صحیح تو کم از کم دو دفعہ تو ہونا ہی چاہیے. بسم اللہ سے شروع کرو اور جب پی چکو تو خدا کی حمد و ثنا کرو. کھانے میں بھی یہی دستور تھا کہ بسم اللہ سے شروع کرتے اور الحمدللہ پر ختم کرتے. مشروب پی چکتے اور برتن میں کچھ رہ جاتا تو داہنی طرف والے کو بڑھا دیتے. یعنی مثلا پانی پیا یا دودھ پیا، چائے تو خیر نہیں تھی اس زمانے میں، تو پینے کے بعد کچھ چھوڑ دیتے اور جو دائیں جانب ہوتا اس کو دے دیتے، اگرچہ بائیں جانب زیادہ سن رسیدہ لوگ موجود ہوتے. سن رسیدہ کا کیا معنی؟ بڑی عمر کے لوگ، لیکن دائیں جانب والے کا حق زیادہ ہوتا تھا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.